تيسي بابا أنا حتى يناشون صوريم كرمت محمد الرسول الله أتنا شون قرآن خالي آمد كرن تلديت دليل آقا دليل شان يهي پندائي مشوار يناشون صاحب يمس قرآن شوكي مختم شريف درود نجات يناشون قرمت نبي رحمت صلى الله عليه اگر قرمت شون تلين دليل صحابو آستا قرمت تلقاس بدر سندر ييد گئ شهيد تمن فروخنا تل احد سندر گئ شهيد تمن فروخنا باقي صحابة درائم دنیا تمن کورخنا گرواجن درائم نبی رحمت تد دلیل گرواجن درائم تمس کورخت سوریم پر پتایا قرآن پرن تای دلیل شنا اگر دلیل آسا انسا دلیل اگر چا دلیل چا حاتو برهانكم ان کنتم صادقين اگر پزیر چکان دلیل از دربار رسول اللہ اچھوانن بدت یمسا قوم کر یتن ثبوت یوس از دربار رسول اللہ لعن الله من زبي بغير الله تمس لعنت يس الله تعالى سوري بدل كشين خطر بو زبي كران بن الكشيرين نسواني غسل لڑا دبي كشيرين نحز تمس بطن خطر كران تمس كران لاتس وزاز مناتس وادس اشتا پن اسكارو پير صوبس اسنمو فراد ها نکر جو ماں اگر شراز کھچو حدیث مبارک کر بس صحیح بایا پدی جو نظر پنن مولی صبر من جو اگر کسی کے سختلا اس نے مو بابا رشی اس نے مو فلان سو بس تتن چون مانا تتن چون مانا کیا انس ابن مالک کرن بیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سنن ابی داود کتاب الجنائز سنن ابی داود کتاب جنائز کے حوالے حدیث مبارک لا اقر فی الاسلام اسلام اندر سن اقر اقر سن اسلام اندر کیا ہم پتہ بیان کرن اقر کیا گو قال عبد الرزاق كانوا يعقرون عند القبر يقرأ أو بقرة أو شات اسلام اسم شون اقر کے عبد الرزاق اتمام الاسندر اللہ تعالی سن بند یوہی اتما زمانے جاہلیت اسندر قبر نشو سیون گاو مارن یا ساوج مارن قبر نشو گاو مارن یون یا ساوج مارن اچ کر منا اسلام انت پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ اسلام اسندر ہسا چھونا اقر اگر کیا گو اگر کا شخص کو قبر نش گاو نیون یا گو ساوج نیون یا کٹ نیون پد گو امس مارن کوکٹ نیون پد گو مارن ات قبر پٹ کنسیندس قبر پٹ کنسیند جائے ات کور بیان اسلام ان اچن اجازت دیون اسلام تو پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ یہ تھے جس سندن کور بیان لان اللہ من زبی لغیر اللہ نبی برحمتن قربائن تنسلان سوزن پرور دیغار ہم اللہ تعالیٰ سبغر بدل کسید خطر کر بدل کسید خطر مور زب قرون ہم خطر سن اجازت زب گساس سرف ایسے قرآن شروع وانا قل ان السلاة و نسکی مین نماز مین قربانی باللہ رب اچھا اللہ سب خاطر اچھا بدل کسید خاطر بے کمس ولان اللہ من عوا محدثات تمس تے لعنت یم بدتیس کر احترام یم بدتیس احترام کر تمس لعنت کرن ذات ذل جلال حضرت اللہ بدتی کوز گو بدتی گو یم بدت نورو یوز بدتس گو سپورٹ کرن یوز دپن گو ناز وال سالی یم بدت کر کھڑا تدن چاک سنت گسن خطر نماز پڑھ بڑ بڑ ذکر کرن چھ اسلام ثابت دیون کرت کہن چھ دیون ثابت کرت اس نماز پتن چھ کیا بڑ بڑ کرن ذکر یل اتھن ذکر و بڑ بڑ گئی سنت مکلیو بدت گو رہی بدت گو رہی یہ تھی پوچھن کہ تی چیز یس نے اسلام اجازت دت کے پت کر کاش پان یہ عمل من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد یم عمل کرن وال امر کر مگر ثبوت اوسس از دربار رسول اللہ صلى الله عليه وسلم تم کیا کر بدت نماز شون پڑھنا جمعہ نماز ذرا کر آج پڑھو تر رکعت ثواب چھنا زیادہ چھ سکن نہ تر رکعت پڑھو کیا ثواب کیا چھ ان چھ زئی پج نبی رحمتن صلی اللہ علیہ
وسلم رکو چھ کرن رکو سندر پڑھو آز سبحان ربی العظیم چھ پڑھن اس پڑھو سورہ یاسین سجدہ سندر پڑھو سورہ ارحمان پڑھوا ثواب چھ نا قران چھ نا دبن حضرت مولوی صاحب نمازی وسنا کیا جی وسنا کہ یہ قران مجید چھ یہ قران مجید سورہ یاسین سورہ رحمان چھ قران مجید کیا پڑھن سجدہ سورہ کو سندر دبن یہ نا چھ نہ پڑھمت نبی رحمت صلی اللہ علیہ اتنا چھ سبحان ربی العظیم تو سبحان ربی العالی پڑھمت تی صاحب وانا ہتا یہ نا چھ نہ چوریم کرمت محمد رسول اللہ اتنا چھ قران خانی آمد کرنے تل دیت دلیل اکا دلیل چھ نہ یہ 15 مشوار یہ نا چھ صاحب یم سے کرن چھ کہ ختم شریف درود نجات یہ راشن کرمت نبی رحمت صلی اللہ علیہ اگر کرمت چھ تلن دلیل صحابہ اس تک کرمت تل کس بدر سندر یید گئی شہید تمن کورکھ نہ تل احد سندر گئی شہید تمن کورکھ نہ باقی صحابہ درا یم دنیا تمن کورکھ نہ گھر واجن درا نبی رحمت تد دلیل گھر واجن درا تمس کورکھ چوریم پر پتہ ہے قران پڑھن تائی دلیل چھنا اگر دلیل آسہ انسا دلیل اگر چ دلیل سے ہا تو برہانکم ان کنتم صادقین اگر پزیر چھ ان دلیل لاز دربار رسول اللہ اچھ ونن بدت یم سا کام کر یت تو ثبوت یو اس دربار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہرحال یم بدتی اس کر احترام تمس لانت سوزن ذات ذل جلال حضرت اللہ امام احمد ابن حنبل دپن بدتی سجن سلام تی کرن کین جو سلام کر بدتی سجن سلام ہی کرن عبداللہ بن مسعود چھک دو پکن وات اچھو مسجد بنائی دپن بار نماز پڑھن ادرا شخص دار کن کڑن کل امید دپن صلاۃ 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 واپس درو دپن ایک پڑھن دپس کیا دپن چھ بدتی نہیں مسجد بانگ یو چھ یالا یہ صلاۃ صلاۃ کیا کرن یہ چھ بدت یسر سید تاز دربار رسول اللہ تچھ فکر ترن کچھ سمجھ یون یہ دپن نہ جیت نہ جتا سن پروایا کیا تم سزن یمن چیز اچھ شخص کیا پرن کانی پھلن پر گزراون سبحان اللہ الحمدللہ اللہ کانی پھلن پر یمن دپ کھے تو کیا کرن اچھ ذکر کرن یمن پر تم جی ذکر کرن نبی رحمت صلی اللہ علیہ یہ منے چھ پشاک موجود محمد رسول اللہ منے چھ بان موجود نبی تے لوگ گدت کر تے لوگ کنی پھلن پر سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر کرن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سلم کڑس مسجد میں پانے شو کرنا بہرحال بدتی اسم تعظیم کر تم استلانہ